الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ناظرین, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے جوامع الکلم عطا فرمایا تھا, جس کا معنی ہوتا ہے کہ چند الفاظ میں بڑے بڑے معانی کو بیان کر دینا, جس بات کو کافی دیر تک بتاتے رہنے کے بعد کوئی دوسرا آدمی کہہ پاتا ہے, رسول اکرم اس کو دو لفظوں میں ادا فرما دیا کرتے تھے. ایسی ہی ایک دعا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں آپ کو سکھائی اور آپ نے اپنی زندگی کا اس کو معمول بنایا. بیان کرنے والے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ, حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو اپنی صحیح میں نقل فرمایا. کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے, اللہم انی اسألوکا الہدى والتقى والعفاف والغنى. دیکھیں چار لفظ ہیں, ہدى, تقى, عفاف اور غنى. اب اگر آپ دیکھیں کہ ایک انسان کو جن چیزوں کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے, وہ ساری چیزیں ان چار لفظوں میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمیٹ لیے. ہدا ہدایت کو کہتے ہیں, جس کا مطلب ہے کسی بھی طرح کی گمراہی, عقیدے کی گمراہی ہو, عمل کی گمراہی ہو, فکر کی گمراہی ہو, کسی بھی طرح کا اندھ وشواس, گمراہی, تاریکی, وہ ہدا کے خلاف ہے, وہ دلالت ہے, گمراہی ہے. اور تقا تقوی و پرہیزگاری کو کہتے ہیں, جو اصل میں ایسی صفت ہے جامع کہ جب انسان کو حاصل ہو جاتی ہے تو پھر ہر طرح کی برائی سے لڑنے کی طاقت اور قوت روحانی طور پر اس کو حاصل ہو جاتی ہے. انسانوں کے پھیلائے ہوئے شر, شیطانوں کے پھیلائے ہوئے شر, جادوگروں کے پھیلائے ہوئے شر, جنوں کے پھیلائے ہوئے شر, ان تمام طرح کے شروں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا, بچانا, ہمارے اندر یہ صفت پیدا ہو گئی. ہم ان تمام طرح کے شروں کا جب حملہ ہمارے اوپر ہوگا اور اللہ رب العزت نے ہمیں تقوی سے آراستہ فرما دیا ہے تو اس کا نقصان ہمیں نہیں ہوگا. پھر فرمایا عفاف. عفاف کس کو کہتے ہیں؟ عفاف کہتے ہیں پاک دامنی کو, عفت, عصمت. اور اسی طرح سے کسی کے یہاں اپنی عزت لٹانا, بیچنا, گرانا, گروی رکھنا, وہ ضمیر فروشی ہو, ایمان فروشی ہو یا عصمت فروشی ہو, کوئی بھی ہو, اس تمام سے بچنے کی دعا. پھر والغنا. غنا, ایک غنا ہوتا ہے جو ظاہری مالداری کو کہتے ہیں اور ایک غنا ہوتا ہے غنا نفس, جو انسان کو دوسرے انسانوں کے یہاں ذلیل ہونے سے محفوظ رکھتا ہے. آدمی بڑی سے بڑی مشکل اور پریشانی برداشت کر لیتا ہے لیکن دوسرے کے سامنے جا کر نہ اپنی خودی بیچتا ہے, نہ اپنے ضمیر کو بیچتا ہے اور نہ اس کے سامنے اپنی عزت نفس کو ذلیل ہونے دیتا ہے. تو آپ چاہتے ہیں یہ ساری بھلائی آپ کو حاصل ہو جائے تو رسول اکرم کی یہ دعا پڑھا کیجیے, اللہم انی اسألوکا الہدى والتقى والعفاف والغنى. حدیث صحیح ہے اور بیان کرنے والے حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں. دعا یاد کر لیجئے اور اپنے بچوں کو بھی سکھا دیجئے. ہزار باتوں کی ایک بات, ہدى, تقى, عفاف اور غنى. ایسی تلنگری کہ جس کے ہوتے ہوئے آپ کو کسی کے سامنے ذلیل ہونے کی ضرورت نہ پیش آئے. اللہم انی اسألوکا الہدى والتقى والعفاف والغنى. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.